बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बार सेनेट में किसको भेजेगी और सेनेट के लिए किस किस का नाम अब फाइनल किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तकरीबन 5 जनरल नशिस्तों पर उम्मीद है कि वो 5 जनरल नशिस्तें जीत लेंगे और एक टेक्नोक्रेट और एक खातून तो वो जीतने की पोजीशन में हैं। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि हम 6ठी जनरल नशिस्त भी जीत सकते हैं और अगर अपोजिशन तकसीम रही तो दोनों टेक्नोक्रेट और दोनों खवातीन की सीटें भी हम जीतेंगे, हमसे सिर्फ एक सीट जो है वो निकलेगी। बहरहाल जो कुछ बाद में होता है वो तो बात की बात है, लेकिन अगर देखा जाए तो उन्होंने अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। अभी अनअनाउंस्ड है, एक तरह से ऐलान मीन्स उन्होंने उम्मीदवारों को बता दिया है कि आप हमारे उम्मीदवार होंगे और पार्टी जो है अब कल तक, आज और कल नॉमिनेशन पेपर सबमिट करने हैं, तो इनको इंस्ट्रक्शन कर दी गई है कि आप नॉमिनेशन पेपर सबमिट कर दीजिए। कौन कौन उनके उम्मीदवार हैं थोड़ा उस पर बात करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा से टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर एक बार फिर आजम सवाती साहब पीटीआई के उम्मीदवार होंगे और उनके साथ एक बहुत ही अच्छा फैसला, बहुत पॉजिटिव फैसला काजी अनवर साहब का, जो कि इंसाफ लायर्स फोरम के सरबराह हैं, उनका नाम दिया गया है। वो पहले भी सेनेटर रह चुके हैं और इस बार भी उनका नाम सेनेटरशिप के लिए आ गया है। गलबन सेनेटर रह चुके हैं इससे पहले भी वो, लेकिन बहरहाल इस बार वो सेनेटर के लिए उनका नाम है कि उनको आगे किया जाएगा कि वो पीटीआई से सेनेट के उम्मीदवार उम्मीदवार हों। उनके साथ साथ जो 5 जनरल सीटें हैं अगर हम उसकी बात करें तो उसमें एक नाम मुराद सईद साहब का सामने आ रहा है कि मुराद सईद साहब को मैदान में उतारा जाएगा, पार्लियामान में उनकी नुमाइंदगी यकीनी बनाई जाएगी, वो वहाँ पे होंगे। फैसल जावेद साहब जो कुछ अर्सा कबल ही दोबारा मंजर आम पर आए हैं और सेनेट के इजलासों में उन्होंने शिरकत भी की है, वो एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार होंगे। और उनके साथ साथ जो मिर्ज़ा आफरीदी साहब हैं उनका भी अभी टर्नर पूरा हो रहा है, फाटा से उनका ताल्लुक़ है, वो इस बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार होंगे। माजी में ज़ाहिर बात है आज़ाद थे, वहाँ पे पार्टी नहीं थी तो वो आज़ाद उम्मीदवार थे। 2 नाम सामने आए हैं, इरफान सलीम साहब का और शफकत अयाज साहब का। ये दोनों पीटीआई के देरीना कारकुन हैं, वो भी होंगे। तो 5 ये जनरल सीट के और टेक्नोक्रेट के ऊपर आजम सवाती और उनके साथ काजी अनवर साहब होंगे। खवातीन की नशिस्त पे अब तक फैसला नहीं हो सका है कि कौन सी खातून मैदान में उतारी जाएगी। ये लोग हैं कौन? आप जानते हैं कि मुराद सईद साहब, उनका बैकग्राउंड इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन की उन्होंने बुनियाद रखी, उसके बाद वो इमरान खान साहब के साथ ही थे, तालीम मुकम्मल की, 2013 में एमएनए बने, सवात से मुंतखब हुए, 2018 में एमएनए बने और एमएनए बन के वफाकी वज़ीर मवासलात बने। फिर उसके बाद हुकूमत ख़त्म हुई, महमूद खान साहब को उन्होंने वज़ीर आला बनाया, उनके नॉमिनी थे। उसके साथ जो डॉक्टर अमजद साहब थे उन्होंने मिनिस्टर बनाया, वो उनके नॉमिनी थे। अभी भी हुकूमत बनी तो उन्होंने ख़ुद तो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, ना उनकी फैमिली ने हिस्सा लिया, लेकिन फजल हकीम और डॉक्टर अमजद साहब या अमजद अली साहब, वो दोनों उन्हीं के नॉमिनी हैं जो कैबिनेट के अंदर मौजूद है। वो फ़िलहाल रोपोश हैं, उनके नॉमिनेशन पेपर एमएनए के लिए भी रिजेक्ट हुए थे रोपोशी की वजह से, और क्या अब भी उनके नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट होंगे या रिजेक्ट होंगे, ये एक बड़ा सवाल होगा। लेकिन बहरहाल उनका नाम इसमें मौजूद है। मिर्ज़ा आफरीदी साहब का मैंने जिक्र कर दिया, वो भी हैं। फैसल जावेद साहब, वो भी पार्टी के वर्कर हैं, लॉयल वर्कर हैं, बहुत टाइम से इमरान खान साहब के साथ हैं, बल्कि शुरू से ही हैं, और उनका सेनेट का पहला टेन्योर मुकम्मल हो रहा है और दूसरे टेन्योर में भी वो सेनेट के लिए उम्मीदवार होंगे, तो उन्होंने भी सेनेट के मुकाबले में हिस्सा लेना है, वो भी वहाँ से होंगे। डिज़र्विंग लोग, जो 2 डिज़र्विंग लोग हैं उन पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले इरफान सलीम साहब। इरफान सलीम साहब शुरू दिन से, रोज़े अव्वल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थे, कहीं पर भी किसी भी इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया, हमेशा पार्टी की तंजीम का हिस्सा रहे, पार्टी के लिए दौड़ धूप की, लड़ाई झगड़े हुए, अपना सर फड़वाया लड़ाई झगड़ों में, पीटीआई के लिए एहतजाज करना है, जलसे जुलूस करने हैं, इमरान खान का तहफ़्फ़ुज़ करना है, जो कुछ उन्होंने पेशावर में स्प्रिंग नाइट हॉल में किया वो सब कुछ उन्होंने हमेशा पार्टी के साथ लॉयल रहे। 2013 में उनको टिकट ना मिला, 2015 के बल्दियाती इंतखाब में वो पहली मरतबा
ٹاؤن ممبر منتخب ہوئے، اور ایسے ٹاؤن ممبر تھے کہ سٹنگ ٹاؤن ممبر کے ساتھ اپنی حکومت کی نہیں بنتی تھی، کیونکہ وہ بڑا کھل کے بولتے تھے، اور بڑے مسائل انہوں نے پیدا کیے تھے بلدیاتی نمائندوں کے لیے. ان کی دکانیں بند کرانا، ان کے بھتے بند کرانا، ان کی کرپشن بند کرانا، یہ سب ان کے ہاتھ میں ہوا تھا، اور ان پر پھر تشدد بھی ہوا. ان کی اپنی حکومت ہی ان کو انصاف نہیں دلوا سکی تھی، لیکن وہ کبھی پیچھے نہیں ہوئے، خاموش نہیں ہوئے. 2018 کے انتخاب میں ٹکٹ کا معاملہ آیا تو پھر ان کے ساتھ تھوڑی زیادتی ہو گئی، ٹکٹ ان کو نہیں ملا، وہ خاموش رہے. انہوں نے کہہ دیا ٹھیک ہے، دے دے ٹکٹ اس بندے کو. دوسرے بندے کو ٹکٹ ملا، وہ منسٹر ایم پی اے بنا، پھر ترجمان بنا وزیر اعلیٰ کا میگا پروجیکٹ کے لیے. لیکن عرفان سلیم ڈٹا رہا، وہ پیچھے نہیں ہوا. احتجاج، جلسے جلوس، بھاگ دوڑ، جتنا کچھ تھا وہ کرتا رہا. 2021 کے بلدیاتی الیکشن میں انہیں سٹی میئر کے ٹکٹ سے ایک بار پھر محروم کر دیا گیا، اور پھر وہاں پر وہ خاموش رہے، اور خاموشی کے ساتھ ساتھ انہوں نے پارٹی کے لیے پوری منظم مہم چلائی. ہر جگہ بھاگ دوڑ، الیکشن کمپین کرنا، انہوں نے اپنا پورا جگرا لگایا جتنا وہ کر سکتے تھے. 2024 کے عام انتخاب میں صوبائی حلقہ، قومی حلقہ دونوں انہیں نہ ملے، اور پھر بھی خاموش رہے. بلکہ 2024 کا جو ابھی کا الیکشن ہے، اس میں جب مینڈیٹ چوری ہو رہا تھا پشاور میں، تو عرفان سلیم وہ پہلی شخصیت تھے جو کہ آر او کے آفس پہنچے اور سب کو بتایا کہ خدا را پہنچو، آپ کا مینڈیٹ چوری ہو رہا ہے. تو عرفان سلیم ان تمام چیزوں کے اندر نظر انداز ہوئے، لیکن کبھی پیچھے نہیں ہوئے. ہمیشہ جلسے جلوس احتجاج میں سب سے فرنٹ لائن پہ وہ رہے. اٹھائے گئے، غائب ہوئے، پھر آئے، گھروں کے چار تقدس کا پامال ہوا، ان کی گھروں کی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، ان کے والد کے ساتھ، ان کے بھائیوں کے ساتھ، ان کی پوری فیملی کے ساتھ، ان کے آس پڑوس کے لوگ. لیکن وہ پیچھے نہیں ہوئے، وہ ہمیشہ خان کے ساتھ کھڑے رہے. اب بتایا جا رہا ہے کہ وہ سینٹ کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہوں گے، اور میرے خیال میں یہ ایک بہترین چوائس اس لیے بھی ہے کہ انہوں نے ہمیشہ سے پی ٹی آئی کے لیے ہی آواز بلند کی ہے، اور یہ وقت ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف اپنے لوگوں کو اون کرے، اور انہیں پی ٹی آئی نے بطور امیدوار نامزد کیا ہے. شفقت ایاز صاحب وہ ہیں جو 2005 میں جب وہ جہان زیب کالج سوات میں تھے تو کوئی بھی انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا نام لینے والا نہیں تھا. انہوں نے ایک تنظیم شروع کی کہ جی پی ٹی آئی کی بھی کوئی اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہونی چاہیے. وہ چل نہیں سکی کیونکہ وہ اکیلے تھے، لیکن وہ وہاں پر تھے. پھر جب وہ پشاور آئے اور مراد سعید نے آئی ایس ایف کی بنیاد رکھی، تو اس دور میں وہ ایگریکلچر یونیورسٹی میں تھے، ہیومن نیوٹریشن میں بی ایس کر رہے تھے. وہاں سے انہوں نے یہ تمام عمل شروع کیا. شروع میں وہ ایگریکلچر یونیورسٹی کے لیول پہ آئی ایس ایف کے سربراہ رہے، صدر رہے، پھر اس کے بعد وہ پورے کیمپس کے صدر ہو گئے، اور کیمپس کے بعد وہ صوبائی صدر کے عہدے تک چلے گئے تھے. انہوں نے اپنی تعلیم بھی جاری رکھی، بی ایس نیوٹریشن میں کیا، ہیومن نیوٹریشن میں کیا، ایم ایس انہوں نے کیا، ایم فل ہیومن نیوٹریشن میں کیا، اور اب ان کی پی ایچ ڈی تقریباً آخری مراحل میں ہے. کلیئرنس ہونا باقی ہے، انہیں ڈگری مل جائے گی. باقی انہوں نے اپنا پورا سلسلہ جو مکمل کر لیا ہے. 3 سال تک وہ صدر رہے ہیں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے. پھر اس کے بعد وہ یوتھ ونگ کی طرف گئے، صوبائی سینئر وائس پریزیڈنٹ رہے، یوتھ ونگ ملاکنڈ کے صدر رہے ہیں وہ، اور اس وقت وہ جنرل سیکرٹری ہے، مرکزی جنرل سیکرٹری ہے، اور صوبائی جنرل سیکرٹری ہیں. مرکزی جو ڈپٹی جنرل سیکرٹری تھے وہ عہدہ ان کو ملا تھا کہ پھر وہ صوبائی جنرل سیکرٹری بن گئے تھے. تو اس وقت وہ یوتھ ونگ کے صوبائی جنرل سیکرٹری ہے. جو شفقت ایاز صاحب ہیں، 9 مئی کے بعد ان پر بھی لاتعداد مقدمات درج ہیں. 4 مرتبہ انہیں اریسٹ کیا گیا ہے، اور نہ صرف ابھی بلکہ 2017-18 کے قریب بھی انہیں اریسٹ کیا گیا تھا. وہ مینا خان اور ان کے ساتھ جو کرک سے منتخب ہیں شاہد خٹک، یہ تینوں اڈیالہ جیل میں مہمان رہ چکے ہیں سرکار کے، تو وہاں پر اب یہ رہے تھے. اور ملاکنڈ کے اندر یوتھ کو ایکٹیو کرنا، اور نہ صرف یوتھ کو ایکٹیو کرنا، 2018 کے الیکشن میں ان کو ٹکٹ ریجیکٹ کیا گیا، نہیں دیا گیا، حتیٰ کہ پی ٹی آئی کے اپنے سروے میں یہ بندہ اکیلا 50% سے اوپر کی اس کی پاپولیرٹی تھی، لیکن خاموش رہا. اس نے کہا بس ٹھیک ہے، پارٹی کا فیصلہ ہے، پارٹی کے ساتھ ہوں. آگے بڑھتا گیا، پوری کمپین کرتا رہ گیا، آگے اس نے کبھی انکار نہیں کیا. اور اس کے بعد اگر ہم بات کریں اس معاملے کے اندر، تو ابھی تک وہ پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے، پارٹی سے پیچھے نہیں ہوا ہے. تو اس بار انہیں پارٹی نے سینٹ کے لیے امیدوار نامزد کیا ہے، اور وہ پارٹی کی طرف سے امیدوار ہوں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ پارٹی کے ساتھ روز اول سے ہیں، ابھی بھی ہیں اور آگے بھی ہوں گے. دیکھنا یہ ہے کہ پارٹی اسی طرح سے ان کو آگے اون کرتی ہے. آئی ایس ایف کے لیے ایک بہت بڑی خبر ہے کہ پہلے مینا خان، سہیل آفریدی، شفیع جان، یہ تمام وہ لوگ تھے جو کہ یہاں پر آئے.
ممبر صوبائی اسمبلی بنے، پھر وہ ایم پی اے بنے، ساتھ منسٹر بن گئے، ساتھ ہی آج شاہ ایم این اے بن گئے، اور اب یہاں پر سینیٹر بن رہے ہیں۔ تو آئی ایس ایف ایک ایسا رستہ بن رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو نئی قیادت بھی دے رہا ہے، اور پی ٹی آئی کے لیے کوئی رستہ بند نہیں ہو رہا ہے بلکہ مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی آئی ایس ایف کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے لیے بھی۔